انتہائی غربت ہے، پانی نہیں ہے، گرمی اس وقت اتنی سخت ہے یہاں پہ کہ اس وقت پورا جسم جو ہے وہ جل رہا ہے. اب یہ کس طریقے سے یہاں پر گزارا کرتے ہیں میری سمجھ سے باہر ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ ان کے حال پہ رحم کرے. یہ سر حکومت کی کیوں نہیں نگاہ جاتی؟ میں سمجھتا ہوں جہاں پر جو لوگ ہیں ان لوگوں کی مشکلات کو حل کیا جائے. یہاں پہ پانی کا بہت زیادہ مسئلہ ہے، یہاں بے روزگاری ہے، غربت ہے، اور غربت کی نچلی ترین لکیر سے یہ لوگ یہاں پر گزارا کر رہے ہیں. ہم یہاں پہ راشن تقسیم کرنے ہیں. یہ پانی ہے، گندا پانی، یہ پیتے ہیں پانی. اللہ تعالیٰ معاف کرے.